बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे एक ऐसी मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ अपनी सिस्टर की, जिन मेरी सिस्टर को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक खास सूरत पढ़ने से 4 बेटियों के बाद बेटे से नवाजा। सुभान अल्लाह। अब वो सूरत कौन सी है, किस तरीके से पढ़ी गई, प्रेगनेंसी में पढ़नी है, प्रेगनेंसी से पहले पढ़नी है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। सो वीडियो को आपने लास्ट तक जरूर देखना है, कोई भी पार्ट आपने स्किप नहीं करना। देखिए, कभी कभी जिंदगी ऐसे मोड़ पे ले आती है कि इंसान टूट जाता है। कोई कहता है औलाद नहीं हो रही, कोई कहता है बेटा नहीं हो रहा, कोई कहता है कर्ज ने जीना मुश्किल कर दिया है, और कोई आंखों में आंसू लिए बस एक दुआ करता है, या अल्लाह मेरे हालात बदल दे, मेरी किस्मत बदल दे। तो मेरी तमाम सिस्टर्स, अल्लाह के कलाम में हर मसले का हल है। इन सब में से एक ऐसी सूरत भी है जो इंसान की तकदीर बदल देती है और सालों से रुके हुए काम करवा देती है, और ये सूरत है सूरह मोहम्मद, जो इन मेरी सिस्टर्स ने पढ़ी, जो हम पिछले 1 हफ्ते से पढ़ रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सब की जिंदगियों में भी इसी तरह मुआज़ात करे, आप सब की दुआएं इसी तरह कबूल करे। तो सूरह मोहम्मद के बारे में देखते हैं। इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ईमान वालों को खुशखबरी दी है कि अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हें साबित कदम रखेगा। तो ये आयत सुनकर दिल कांप जाता है, क्योंकि अल्लाह खुद वादा कर रहा है कि तुम अकेले नहीं हो। अगर तुम अल्लाह के रास्ते पे चलो, उसके दीन की मदद करो, मतलब उसके दीन को फैलाओ, लोगों को बताओ, अच्छी बातें बताओ, अल्लाह तुम्हारे वो काम भी बना देगा जो रुके हुए हैं, जो तुमसे नहीं हो सकते, जो तुम्हारी बसात से बाहर है, और वो तमाम काम भी आपके हो जाएंगे अल्लाह की मदद से। देखिए, एक माँ अपनी बांझ गोद को देख के रोती है, एक बाप अपनी बेटियों के बाद बेटे की ख्वाहिश में दुआओं के लिए हाथ उठाता है, एक मकरूज शख्स कर्ज ख्वाह के दर से जलील होकर लौटता है, और एक मरीज रातों को तड़पता है कि कब सुकून मिलेगा। तो मेरी प्यारी सिस्टर, ऐसे लम्हों में सूरह मोहम्मद एक उम्मीद की किरण है, और मैंने अपनी आंखों से इतने मौजज़ात देखे हैं सूरह मोहम्मद के कि मैं आपको पहले भी अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ। जब इंसान पूरे तौर पे फंस चुका होता है ना, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता, तो एक गैदरिंग बना ले, उस गैदरिंग में सूरह मोहम्मद पढ़ें, आपके जो काम होते हैं, आपकी मुश्किलात होती हैं, वो हल होना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी फिल फौर मदद करते हैं। अगर बेटे के हसूल के लिए मैं अगर आपको बताऊं कि इन मेरी सिस्टर ने प्रेगनेंसी के दौरान किसी ने इनको बताया था कि सूरह मोहम्मद को डेली 1 मरतबा पढ़ा जाए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेटा अता करते हैं, और इन सिस्टर ने पूरी प्रेगनेंसी में डेली 1 मरतबा सूरह मोहम्मद पढ़ी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन्हें 4 बेटियों के बाद एक बेटा अता कर दिया। तो अगर आप भी बेटे की ख्वाहिश रखती हैं, औलाद की ख्वाहिश रखती हैं, तो लाजमी ये सूरत को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। इसकी बहुत बरकतें हैं, क्योंकि देखिए, इसको पढ़ने से आपके दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत बढ़ना शुरू हो जाती है, और जिसको नबी की मोहब्बत मिल गई उसको दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ मिल, उसने अपनी दुनिया भी संवार ली, उसने अपनी आखिरत भी संवार ली। तो आपने पूरे अपनी प्रेगनेंसी के दौरान, तो बहुत सारे बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स 40 दिन तक रोजाना सूरह मोहम्मद पढ़े, अल्लाह ताला उसको नेक और सालिया बेटे से नवाजते हैं। अगर बच्चा बीमार हो, सूरह मोहम्मद पढ़कर दम किया जाए तो अल्लाह शिफा अता कर देते हैं, और हमल के दौरान माँ सूरह मोहम्मद पढ़े तो बच्चा बाईमान, फरमाबरदार और सालिया पैदा होता है। तो ज़रा सोचें कैसा होगा वो मोमेंट जब एक माँ बरसों की दुआओं के बाद न्यू बॉर्न बेटे को गोद में लेकर कहे कि ये मेरे अल्लाह की रहमत है, मेरे अल्लाह की नेमत है, ये सूरह मोहम्मद की बरकत है। तो ज़िंदगी के आपके जितने भी मसाइल हैं, जो भी परेशानियां हैं ना, आपको दुश्मन तंग करते हैं, आपको किसी का खौफ है, आप सूरह मोहम्मद पढ़ना शुरू कर दें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको मजबूत बना देंगे, आपको ताकत दे देंगे। ठीक है, अगर आपको कर्ज परेशान कर रहा है तो उसके लिए सूरह मोहम्मद पढ़ना शुरू कर दें। अल्लाह ऐसे ऐसे रास्ते खोलता है जो सोच से भी बाहर होते हैं। और उसके बाद अगर आपके घर में बेबरकती है, नहुसत है, बंदिश है, तो सूरह मोहम्मद की तिलावत से वो सब बंदिशें, वो सब बेबरकती दूर हो जाती है, और आपको दिल का सुकून मिलता है, बेचैनी ख़त्म होती है, आपकी परेशानी ख़त्म होती है। तो ये याद रखें कि ज़िंदगी कोई मसला बड़ा नहीं है, बड़ा सिर्फ अल्लाह है। और जब आप कुरान के ज़रिए अल्लाह से जुड़ जाएं
تو پہاڑ جیسے مسائل بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے ہیں، صدیوں کے بعد بھی اولاد مل جاتی ہے، مچھلی کے پیٹ میں بھی رستہ نظر آ جاتا ہے، آگ بھی سلامتی والی بن جاتی ہے جب میرے اللہ کا حکم ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہ وظیفہ کرنا کس طرح سے، اس وظیفے کو دیکھتے ہیں۔ عشاء یا تہجد کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورۃ محمد پڑھنی ہے۔ مشکلات کے حل کے لیے اس کو پڑھنا چاہتے ہیں تو کہوں گی کہ عشاء یا تہجد میں آپ اس کو پڑھیں 41 مرتبہ۔ یہ بہت بار میں نے یہ سنا ہے کہ 41 مرتبہ ایک سٹنگ میں بیٹھ کے پڑھنے سے آپ کی مسائل حل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ سے 41 مرتبہ نہیں پڑھی جا رہی ہے، آپ مشکل ہو رہی ہے، تو آپ مل کر بھی پڑھ سکتی ہیں۔ جو بھی آپ کے گھر کے افراد ہیں جو آپ کے ساتھ مل کر بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں، آپ ان کے ساتھ مل کر 41 کا فگر ایک سیٹنگ میں کمپلیٹ کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اولاد کے حوالے سے میں اگر آپ کو بولوں، آپ اس کو ڈیلی 3 مرتبہ لازمی پڑھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں حل کریں گے۔ فی الوقت اگر آپ کو کوئی رستہ نظر نہیں بھی آتا تو بیک اینڈ پہ آپ کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں، آپ کی نجات کے لیے، آپ کی آزمائش کو ختم کرنے کے لیے۔ لیکن جیسے کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بولا کہ آپ کو وہی ٹائم پہ ملے گا جو ٹائم آپ کے لیے بہتر ہے، ٹھیک ہے، اسی ٹائم پہ دروازہ کھولا جائے گا آپ کے لیے جو آپ کے لیے بہترین ٹائم ہے۔ اللہ نوز بیٹر دین یو کہ آپ کے لیے کون سا ٹائم ٹھیک ہے۔ تو اپنے لیے اللہ سے بھلائی مانگے اور اس سے مسلسل مانگتے رہیں، کبھی بھی مایوس ہو کے آپ نے دعا مانگنا نہیں چھوڑنا، کیونکہ مایوس ہونا ایک خسارہ ہے۔ جو بندہ مایوس ہو جاتا ہے اللہ کی رحمت سے ایک تو کفر کی کیٹیگری میں چلا جاتا ہے اور دوسرا وہ خسارے میں ہو جاتا ہے۔ آپ نے اس چیز سے بچنا ہے۔ دعائیں قبول نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اللہ سے ناراض ہو جائیں، ہماری یہ حیثیت نہیں ہے، ہماری یہ اوقات نہیں ہے، یہ والی سوچ بھی اپنے دماغ میں لے کے آئیں۔ وہ پرفیکٹ موقع ہوتا ہے، پرفیکٹ ٹائم ہوتا ہے جب آپ کی دعائیں قبول نہ ہو رہی ہوں، اور پھر بھی آپ اللہ پہ توکل رکھیں، اللہ پہ ایمان رکھیں اور خوش دلی سے دعا کریں کہ اللہ مجھے پتہ ہے میرے لیے ابھی بہتر نہیں ہے، میرے لیے وہ چیز بہتر نہیں ہے جو میں مانگ رہی ہوں، اس لیے مجھے نہیں مل رہی۔ ورنہ آپ تو کسی کو خالی ہاتھ نہیں لٹاتے، آپ کو تو حیا آتی ہے کہ جب بندہ آپ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے۔ تو جس طرح آپ نے بڑے بڑے مسائل حل کیے ہیں، لوگوں کے بڑی بڑی مشکلات ٹالی ہیں، میری مشکل آپ کے سامنے بہت چھوٹی ہے، میری مشکل کو بھی اپنی رحمت سے، اپنی قدرت سے اس کو حل کر دیجئے۔ تو بے شک وہ دیر سے ہی لیکن آپ کی دعا ضرور قبول کرے گا۔ ایک ٹائم آئے گا جب آپ کہیں گے کہ ہاں میری دعائیں تو اس وقت قبول ہو رہی تھیں، لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا ہوتا، آپ کی دعائیں قبول ہو چکی ہوتی ہیں، لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو وہ پتہ نہیں لگ رہا ہوتا کہ جو آپ کی زندگی میں چیزیں آ رہی ہیں وہ آپ کی دعاؤں کی قبولیت کی وجہ سے ہی آ رہی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں لگتا ہے کہ اللہ تمہاری مدد نہیں کرے گا تو تمہیں چاہیے کہ ایک رسی لو، اپنے گھر کی چھت سے لٹک جاؤ، آیا کہ یہ تدبیر تمہارے غصے کو کم کر دے۔ اللہ اکبر، اللہ اتنے سخت الفاظ استعمال کر رہے ہیں اس بندے کے لیے جو بندہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے، جس کو لگتا ہے کہ میری مدد نہیں کی جائے گی۔ وہ کیوں ایسا سوچتا ہے کہ اللہ اس کی مدد نہیں کرے گا؟ کیا اس کو اللہ نے پیدا نہیں کیا؟ کیا اس کو بنانے والا کوئی اور ہے؟ تو جب اس کو بنانے والا اللہ ہے تو وہ اس اپنے بندے کی مدد کیسے نہیں کرے گا؟ اس کو کیسے تنہا چھوڑ سکتا ہے؟ ہاں، اس بندے سے غلطی ہو سکتی ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے پاس چلا گیا ہو، اللہ کے علاوہ کسی اور پہ بھروسہ کر رہا ہو، بس زمینی بندوں پہ بھروسہ کر رہا ہو کہ یہ میری ضرورت پوری کر سکتا ہے، یہ میری حاجت پوری کر سکتا ہے، اس سے میرے کام نکلوا سکتا ہوں، لیکن وہ اللہ کے سامنے نہیں جاتا، تو پھر کس طرح سے اس کی مدد ہوگی؟ جب آپ اپنے دنیاوی اسباب کو چھوڑ کر اللہ پہ سب سے پہلے توکل کرتے ہیں، اس سے مانگتے ہیں، تو وہ کبھی بھی آپ کو دنیا والوں کے سامنے جھکنے نہیں دیتا۔ یہ میرا ماننا ہے، میری پریکٹس ہے، اور میرے سامنے اس طرح کی بہت واقعات ہیں کہ جب آپ اللہ کے سامنے جھک جاتے ہیں تو اللہ آپ کو بندوں کے سامنے جھکنے نہیں دیتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق دے عمل کی، ذکر کی۔ اب کل کا ہمارا سورہ محمد کا چیلنج کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے، تو آج کی ویڈیو کے کامنٹ میں سب نے ٹوٹل تعداد جو پورے ہفتے میں پڑھی ہے وہ سب مینشن کرنی ہے۔ انشاءاللہ سیٹرڈے کو میں انشاءاللہ اس پہ ویڈیو بناؤں گی ڈیٹیل، یا پھر آئی ول ٹرائی کہ میں لائیو آ کے آپ سب کے لیے اسپیشل دعا کر سکوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب پہ رحم کرے، کرم کرے اپنا۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک سونیا راجپوت، انیلا تہمینہ توفیق، ارشیا آفرین، گلفشا، آصفہ حسین، فروزن کوکنگ، مجاہد سہیل، سدرا افغان، نازیہ بانو، اشتیاق احمد، عمار شیخ، مسز خان، مزلفہ سرفراز، مرتضیٰ، ہما سید، ایان اعظمی، ہمنا، اروپا، عمران، کچن کی دنیا، اوان، کلیم اللہ، مہر، رینا میر، زرین خان، عبداللہ چودھری، خاتون وحیدہ، ماں عبد الرحمن علی، نوشین ظفر، نشا طلال، نغمہ، عمرانہ پروین، زینب، منیر ملک، ہمایمہ ثانی، آفرین، مسکان، تہمینہ توفیق،
فرا، منور، فاطمہ کنور، شزین، امائق، الفیہ ناز، عائزہ، زرینہ عباس، شبیہ، راشدہ پروین، سجا حسین، آفرین انصاری، طلحہ خان، ایف اے، ذل حسین، علینا بلوچ، علی احمد، اشان، ہیرا، نور، لریب، فضا، ماریہ، ایمان، فاطمہ، فرحت، تنویر، حمدان، نیہا شیخ۔ اللہ پاک میری تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان کی سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ کی خوشی سے نوازیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شادی کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شادی کے مسائل کو حل کر دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتے ہیں، اللہ پاک ان کو اپنا ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو وسیع رزق عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔